السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایکسلنس ایجوکیشن سروسز کی طرف سے محسن منتظر. اچھا، میں نے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ میں آ کر آپ کو مکمل طور پہ جو ہے وہ گائیڈ کروں گا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ جو پاکستان آرمی کی جو بھی لانگ کورس کی جو کمیشنز نکلی ہیں ان کو کس طریقے سے اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ آپ جو ہے اس کو فالو کر کے جوائن کر سکتے ہیں. بہت سارے لڑکوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، ایک چیز اناؤنس ہوتی ہے لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، ان میں طریقہ کار کیا ہے، آپ کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور آپ کس طریقے سے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تھوڑا سا اپنی عادت کو ریڈنگ کرنے والا بنائیں، چیزوں کو پڑھیں. آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ پڑے گی کہ ہم چیزوں کو کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں. ہمارے پاس دو کورسز جو ہیں وہ اناؤنس ہوئے ہیں، ایک ہے پی ایم اے لانگ کورس اور دوسرا ہے سولجر کورس. پی ایم اے سولجر کورس، پی ایم اے سب سے پہلے ہم بات کریں گے پی ایم اے لانگ کورس کے بارے میں، اور اس کے بعد جو ہے میں پھر بات کروں گا پی ایم اے سولجر کورس کے بارے میں. جو پی ایم اے لانگ کورس ہے اس کے لیے جو سب سے پہلے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا ہے وہ آپ کی عمر 17 سے 22 سال ہونی چاہیے یکم مئی 2019 کے مطابق. یعنی یکم مئی 2019 تک آپ کو 22 سال کا ہونا ہے. تو اس کے اندر جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی عمر جو ہے وہ کیا اس کے اندر آ رہی ہے. اور اس کے اندر آپ کو انٹرمیڈیٹ ہونا چاہیے، یعنی آپ نے 12ویں پاس کی ہو یا ایکولنٹ، یعنی کہ او اے لیول جو ہوتا ہے. اور 3 منتھ کا جو ہے وہ ریلیکسیشن مل سکتا ہے ایج کے اوپر نیچے ہونے میں. یا تو آپ گریجویٹ ہوئے ہوں 17 سے 24 سال، بی بی اے MBA نہیں، جو بھی آپ نے گریجویشن کورس کیا ہوا ہے اس کا، اور آپ نے جو ہے وہ گریجویشن کی ہو، اور یا تو سرونگ آرمی سولجرز جو ہیں جو کہ فوجیوں کے بچے ہیں ان کے لیے 1 سال کا اور بھی چانس انہوں نے ایڈوانٹیج دیا ہوا ہے 25 سال تک ان کو کیا ہوا. جینڈر جو ہے وہ آپ کا لانگ کورس کے لیے میل ہو، میل لوگوں کے لیے زیادہ جو ہے وہ ہوتی ہیں اس میں. ان میرڈ ہونا چاہیے اور سٹیزن شپ جو ہے وہ پاکستانی جو ہے وہ ہونی چاہیے. جو ہائٹ ہے وہ آپ کی 5 فٹ 4 انچ ہونی چاہیے، یعنی کہ 162.5 سینٹی میٹر. اور ویٹ جو ہے وہ آپ کا باڈی کے مطابق ہوگا، اگر زیادہ ہوگا تو وہ لوگ آپ کو دیں گے. 60% مارکس ویری امپورٹنٹ آپ کے ہونے چاہیے ایف ایس سی میں یا ایف اے میں، اور 55% جو ہے وہ آپ کے ساتھ گزارا کر سکتے ہیں اگر آپ فاٹا سے یا کسی ایجنسی وغیرہ سے آپ جو ہے وہ بلانگ رکھتے ہیں، اور 50% ان دا کیس آف اف یو بلانگ ٹو دا سولجر فیملی. اچھا، اس کے بعد آپ لوگوں نے جو ہے ویریفیکیشن ہونی چاہیے مارک شیٹ کی، نمبر 2 نمبر ہی نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ اوریجنل چیزیں ہونی چاہیے ساری. اور جو ہے ان ایلیجیبلٹی کنڈیشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈسیبل بندے کو وہ نہیں لیتے، تھوڑا سا اس کے اندر وہ کافی سختی کرتے ہیں. آپ اس کے لیے وزٹ کریں گے joinpakarmy.government.pk. اس کے اندر آن لائن رجسٹریشن ہوتی ہے اور آپ آن لائن رجسٹریشن کریں گے، ایک فارم آپ کے پاس اوپن ہوگا اور فارم آپ کے فل ہوگا اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ سبمٹ کر لیں گے. رجسٹریشن کے بعد آپ کو ایک ٹیسٹ دیا جائے گا، آپ کا جو سینٹر ہے وہیں پہ آپ کا ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا 14 نومبر سے 15 جنوری کے درمیان. یہ مرحلے ہوتے ہیں، ہر مرحلوں میں ٹیسٹ ہوتا ہے. جیسے پشاور کو 2 اتواریں مل گئی، پشاور کو 2 ہفتے مل گئے، نوشہرہ کو اتنے مل گئے، تو اس طرح سے آپ کا 3 مہینے تقریباً لگتے ہیں پورے پاکستان میں یہ کور کرنے کو. اور آپ کا جو پہلا ٹیسٹ ہوتا ہے وہ 14 نومبر سے 15 جنوری کے درمیان میں ہوتا ہے. اب پہلے ٹیسٹ جو ہے، جو ریٹن ٹیسٹ ہے، اس میں آپ کا کیا ہوگا، ایک ریٹن اور انٹیلیجنس ٹیسٹ ہوگا جس کے اندر آپ کا انگلش، میتھ، پاک اسٹڈی، اسلامیات اور جنرل نالج آئے گا. یہ 5 سبجیکٹ کے اندر آپ کا ٹیسٹ ہوگا اور ایک آسان سا ٹیسٹ ہوتا ہے، اتنا مشکل ٹیسٹ نہیں ہوتا، ایک اچھا انٹیلیجنٹ بچہ جو ہے وہ ٹیسٹ کمپلیٹ کر سکتا ہے. دوسرا جو ہے وہ فزیکل ٹیسٹ ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو 1.6 کلومیٹر کی جو ہے وہ 8 منٹس کے راؤنڈ کمپلیٹ کرنے ہوتے ہیں، اور پش اپس جو ہیں وہ 15 ریپیٹیشن کے. اچھا، یہ آپ کو نہ چھوڑیں، تو یہاں پہ آپ کو پش اپس جو ہیں وہ 2 منٹ میں 15 مارنے ہوتے ہیں، اور اس طرح چن اپس اور اس طرح ڈچ کراسنگ، یہ تھوڑا سا جو ایکٹیو فزیکلی لوگ ہوتے ہیں یہ آسانی سے ہمارے پاس کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس انٹرویو آتا ہے، اور وچ از ویری امپورٹنٹ، انٹرویو میں وہ آپ کا
چیک کرتے ہیں کہ آپ کا مینٹل لیول اور مینٹل اپروچ جو ہے وہ کتنی ہے. یہ مینٹل اپروچ جو ہے وہ چیک کی جاتی ہے. اور اس کے بعد آپ کا آئسس بھی آتا ہے. آئسس بھی کی آپ کو کال آتی ہے اور آئسس بھی کے لیے آپ جاتے ہیں 4 سے 5 دنوں کے لیے کوہاٹ, ان کے خرچے پہ سب کچھ وہ کرتے ہیں. اور وہاں پہ ایک پرولونگ ٹریننگ ہوتی ہے جو کہ آپ کو سارا کچھ بتا دیا جاتا ہے. آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے باقاعدہ, ایک ایک چیز کا آپ کو 3-3 گھنٹے 4-4 گھنٹے جو ایک ٹاسک دیا جاتا ہے اس کو آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ بھائی ہم آپ سے یہ ٹاسک لیں گے تو آپ اس کے اوپر جو ہے وہ اتنا آپ کو ٹائم ہم دے رہے ہیں. اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ اگر آپ آئی سی ایس بھی کلیئر کر لیتے ہیں تو آپ کی 2 سال کی مزید ٹریننگ ہوتی ہے. اور پھر ٹریننگ کے بعد جو ہے آپ سیکنڈ لیوٹیننٹ بھی بولتے ہیں, لیفٹیننٹ بھی بولتے ہیں, وہ آپ چلے جاتے ہیں. تو یہ ایک ڈیٹیل پروسیس ہے اس کا. اور اب اس کے اندر مزید پیچیدگیاں کہاں پہ آتی ہیں؟ پیچیدگیاں آپ کے آئی ایس ایس بی کے بعد انٹرویو میں آتی ہیں. اور اس کے اندر جو ہے آپ کا جو ہے ریٹن ٹیسٹ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. ریٹن ٹیسٹ کے لیے آپ اگر پشاور میں ہیں تو آپ کی سخانی بازار سے ایک بک لے سکتے ہیں. آئی ایس ایس بی کی ابھی بک ملتی ہے, سستی سستی چھوٹی چھوٹی بکس ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی تو ہمارے پاس ٹائم کی تھوڑی قلت ہے, لیکن ہم اس کے لیے پورا ایک کورس ہم جو ہے اناؤنس کریں گے اس کے لیے, تاکہ ہم لوگ جو ہے ایک لڑکوں کو سکھا سکے کہ کس طریقے سے آپ نے کیا کیا چیزیں جو ہے وہ کرنی ہے. تو اس طریقے سے آپ جو ہے وہ آگے اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ کر کے کر سکتے ہیں. اس کو اپلائی ضرور کریں. لوگ کہتے ہیں ہم اپلائی نہیں کرتے یار, پاک آرمی میں نہیں ہوتا. یہ اپلائی کریں, ایک ایڈوانٹیج ہے. ہو سکتا ہے آپ کو ایک طریقہ پتہ لگ جاتا ہے کہ کن کن مرحلوں سے مجھے گزرنا پڑتا ہے, کیونکہ آگے چل کے گریجویشن کے بعد کچھ اور اپورچونیٹیز جب آتی ہیں تو آپ کے لیے وہ بہت آسان ہوتی ہیں. تو اس کو اپلائی ضرور کریں اور دیکھیں کہ آپ کا جو ہے وہ چانس بنتا ہے کہ نہیں بنتا. زیادہ تر کوشش کریں اپنے آپ کو فزیکلی فٹ کریں. آئی ایس ایس بی تک اگر پہنچتے ہیں تو تھوڑا رننگ زیادہ کریں, تھوڑا سا اور ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ زیادہ جو ہے لینا شروع کریں اور چیزوں کو جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں. اب ہم سیکنڈ اس پہ آتے ہیں جو کہ ہے ہمارے پاس پاکستان سولجر. اس میں فرق ہوتا ہے, پاکستان آرمی آفیسر اور سولجر میں تھوڑا سا فرق ہے. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سولجر کبھی بھی اتنے اوپر رینکس میں نہیں جاتا ہے جتنا ایک آرمی آفیسر کے اگر پی ایم اے کے اوپر آپ چلے جاتے ہیں تو وہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, سولجر میں بھی آپ کے رینکس ہوتے ہیں, آپ کے اچھے رینکس ملتے ہیں تو, لیکن اس کے اندر جو ہے وہ فرق ہوتا ہے. آپ کو میں ایک بات بتاتا چلوں ادھر کہ آپ کو جو فیسلٹیز ملتی ہیں ونس یو ول بی اے سولجر یا آفیسر, وہ ایک مفت رہائش ہے, مفت علاج ہے, تنخواہ اچھی ہوتی ہے, اندرونی ملک جو ہے سفر آپ کا وہ بڑا اچھا ہوتا ہے, فری ہوتا ہے تقریباً, اقوام متحدہ کے ساتھ آپ کے جو ہیں وہ ریلیشنز بنتے ہیں, وہ لوگ آپ کو بلاتے ہیں, ٹریننگز آپ دوسرے ملک میں جا کے کرتے ہیں, لوگوں کی آپ کے بچوں کی تعلیم فری ہوتی ہے, انشورنس پالیسیز بہت اچھی ہوتی ہیں. تو یہ سب چیزیں شامل ہوتی ہیں. سپاہی کی بھرتی کے لیے جو سولجر ہے آپ کا قد ہو جانا چاہیے 5'6" قد ہونا چاہیے آپ کا. آپ کا 23 سال کی عمر ہونی چاہیے. اس میں آپ کی 3 چیزیں آتی ہیں سپاہی میں, سولجرس کی بھرتی میں. ایک کلرک ہے, ایک ملٹری پولیس ہے اور ایک سپیریئر سینیٹری ورکس ہے. یہ جو ورکرز ہوتے ہیں اس کے اندر آتا ہے آپ کا. تعلیمی قابلیت میٹرک انٹرمیڈیٹ ہونا چاہیے تو بھی بہت اچھا ہوگا. کمپیوٹر کا اگر ڈپلوما کیا ہوا ہے تو بہت ایڈوانٹیج ہے. تو اس کے لیے آسان حل یہ ہے کہ اگر آپ ابھی اپلائی کرتے ہیں کسی سپاہی کے لیے تو 1-7 مہینے کا شارٹ کمپیوٹر کا ڈپلوما بھی کر لیں, کمپیوٹر سیکھنے کا, نیٹ ورکنگ کا یا کچھ بھی کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے کر لیں, تاکہ آپ کو وہ ایڈوانٹیج جو ہے حاصل ہو جائے. انتخابی طریقہ وہی ہے, آپ اس کی جو ہے وہ ویب سائٹ پہ جائیں گے, آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور فارم جو ہے وہ فل کر کے آپ بھیج سکتے ہیں ان کو. اور اسی طرح آرمی سلیکشن سینٹر جو ہے وہ ڈفرینٹ شہروں میں, پشاور, نوشہرہ, کوڑا خٹک, ڈیر اسماعیل خان, کراچی, لاہور, فیصل آباد, راولپنڈی, گوجرانوالا, ان میں مین مین سینٹرز ہیں. تو آپ جو اگر گاؤں سے تعلق رکھ رہے ہیں تو آپ کو جانا پڑے گا, وہاں جا کے آپ جو ہے وہ جمع کرائیں گے اور اس کے بعد آپ کو فارم ملے گا, فارم آپ فل کریں گے اور فارم آپ بھجوا دیں گے. قد 5 فٹ جو ہے, اب اچھا جو میں یہ چیزیں تو میں آپ کو بتا چکا ہوں. گلگت بلتستان کے لیے 50% کا کوٹا ہے, بلوچستان کے لیے بھی ہمارے پاس کوٹا انہوں نے رکھا ہوا ہے, اور شہدا جو ہیں ان کے بچوں کے لیے بھی انہوں نے 50% تعلیمی قابلیت رکھی ہوئی ہے. تو یہ سب چیزیں اس کے اندر آئی ہوئی ہیں. تو اس کو آپ جوائن پاکستان آرمی .gov.pk, میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, www.joinpakarmy.pk پہ جائیں
اور فرنٹ پیج کے اوپر ہی آپ کی جو ہے وہ سولجرز اور آفیسرز کی جو سلیکشن کرائیٹیریا ہے وہ دیا ہوا ہے, آپ اس کو فل کریں اور اس کے اندر فل کر کے جو ہے آپ جو ہے وہ اس کو ضرور سبمٹ کریں اور اس کو اس کے اندر جو ہے وہ اپلائی کریں. کسی قسم کی بھی کوئی بھی آپ کا میسج ہے, کوئی بھی آپ کی بات ہے, کچھ بھی آپ پوچھنا چاہتے ہیں اس کے متعلق, آپ کو گائیڈنس چاہیے, آپ کو پڑھائی کے لیے گائیڈنس چاہیے, آپ کو کہاں سے آپ کورس کریں گے اس کے لیے گائیڈنس چاہیے, آپ بالکل ہمارے پیج ایکسلنس ایجوکیشن سروسز کو لائک کریں, اس کو فالو کریں, اس کے اوپر آپ میسج کریں, کمنٹ کریں, ای میل کریں. نمبر میں نے دیا ہوا ہے 0332-804-1736 نمبر ہے, آپ اس کے اوپر ہمیں میسج کر سکتے ہیں, آپ کو فردر ڈیٹیل جو ہے وہ گائیڈ مل جائے گی. ایکسلنس ایجوکیشن سروسز ہمارے پاس, ہمارا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے یہاں پہ ایک اکیڈمی بنائی ہے جس کے اندر ہم لوگ 9-10 کلاس کی کوچنگ بھی شروع کی ہوئی ہے اور ہم نے جو ہے وہ ایف ایس سی بھی شروع کرنا ہے اپریل سے. لیکن ہم یہاں پہ ایک ایسا ایک سینٹر ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں جو کہ ہم لڑکوں کی ہیلپ کر سکیں, ان کو پتہ بتا سکیں کہ بھائی کہاں کہاں سے اسکالرشپس آتی ہیں, کن کن چیزوں میں لڑکوں کو فائدہ ہو سکتا ہے, اور جو ہمارے جو ایک میٹرک کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا بہت گیپ ہے, ان کو نہیں پتا کہ ہم نے اپرچونیٹیز کو کس طریقے سے اویل کرنا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم یہ پورا ایک سسٹم بنا رہے ہیں جس کے تھرو آپ کو پتہ لگے گا کہ کون سی یونیورسٹی اچھی ہے, کون سے کالجز اچھے ہیں, اور کون سی جگہ پہ جو ہے آپ جا کے اچھا اپنا جو ہے وہ ایک اپنی تعلیم جو ہے کیریئر کو اچھا بوسٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. کسی قسم کا کوئی بھی سوال اس کے متعلق یا ایجوکیشن کے متعلق آپ کا ہو, آپ ہمیں میسج کریں, میل کریں, کال کریں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو فوراً ریپلائی آ جائے گا میری اور میری ٹیم کی طرف سے. بہت شکریہ آپ کا, اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.